असनो नाज़रीन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। मुल्क जी सूरत हाल CEC जी अॼु सेंट्रल एग्ज़ीक्यूटिव कमेटी जी मीटिंग थी, जंहिंमें पीपल्स पार्टी जो मौक़िफ़ आयो। अॼु ॾींहुं वॾो अहम आहे, यौम विलादत आहे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी। उन में उन्हनि 4-5 शयूं वॾियूं अहम चयूं त वक़्त ते इलेक्शन थियणु खपे, न वक़्त खां अॻु में न वक़्त खां पोइ इलेक्शन, न वक़्त ते। ऐं जेके दहशतगर्द आहिनि, जेके हथियारबंद दहशतगर्द आहिनि, उन्हनि सां के बि ॻाल्हियूं न थियणु घुरिजनि। ऐं उन सां गॾु इमरान ख़ान जॾहिं बि इक़्तिदार में आयो आहे, इस्टेब्लिशमेंट जी सपोर्ट सां आयो आहे। इमरान ख़ान चयो आहे त मूं ते हमिलो उन्हनि कयो आहे जेके हिन मुल्क जा मुहाफ़िज़ आहिनि, जंहिंखे मुहाफ़िज़ तव्हां सम्झो था। ॿी तरफ़ राना सनावला इहा ॻाल्हि कई आहे त इमरान ख़ान खे का गोली न लॻी आहे, उहो सियासी ड्रामो थो करे। ऐं फ्रांसिक जी रिपोर्ट तव्हांजे साम्हूं मूंखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन किया शाहिदा रहमानी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी MNA। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। आज CEC का यानी कि एक बड़ी गैदरिंग हुई पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में। उसमें काफ़ी फैसले ऐसे किए गए, एक तो मुसल्ह गिरोह के साथ कोई बात नहीं की जाएगी, और बिलावल साहब ने भी यही कहा है। भुट्टो साहब का जो जिस तरह भुट्टो साहब को शहीद किया, वो एक जुडिशल कत्ल उसको कहा जाए, और इतने सालों से केस और चल रहा है, उसको भी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है। और बिलावल साहब ने एक अहम चीज़ की है कि हम अगर इलेक्शन की जल्दी अगर मुखालफत करते हैं, तो अगर इलेक्शन डिले भी हो उसकी भी हम मुखालफत करेंगे। क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। देखें, बिल्कुल आज का दिन 5 जनवरी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का यौम विलादत था। उनको खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए आज CEC का इजलास मुनक़्क़िद हुआ हस्ब रिवायत। और आज के दिन के मुनासिबत से बिल्कुल शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान बल्कि अक़वाम आलम की वो शख्सियत हैं कि जिन पे जितना भी फ़ख्र किया जाए कम है। पाकिस्तान के लिए उन्होंने अपने जो मुख्तसर दौरे हुकूमत में जो कारनामे अंजाम दिए, वो मैं समझती हूँ तारीख का वो हिस्सा है जिन्हें कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। कि हर पाकिस्तानी को ना सिर्फ शनाख्त दी, शनाख्ती कार्ड से लेके पासपोर्ट से लेके दुनिया भर में पाकिस्तानी जो थे हमारे मेहनत कश, उन्हें खोले, उनके लिए रोजगार के दरवाजे, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग चेंज किया। पाकिस्तान में उनके लिए कारखाने खोले, उसमें तमाम चाहे ख़वातीन हो, चाहे मेहनत कश मजदूर, किसान, दहकान, सबके लिए पॉलिसीज आई। और कारखानों के जाल बिछ गए मुल्क में, सनतों के जाल बिछ गए मुल्क में, किसानों के लिए ज़रूरी इस्लाहात लाई गई, और हर तबका का पल के पाकिस्तान को एक मुत्तफ़िक़ा आइन दिया, इस मुल्क को जमहूरियत दी, और इस मुल्क को एटमी न्यूक्लियर पावर बनाया, नाकाबिले तस्खीर बना दिया। आप ये देखें, और आज उनका ज़ाहिर यौम पैदाइश था। उस दिन की मुनासिबत से जो उनका असैसिनेशन हुआ, जो अदालती कत्ल हुआ, ये तो बिल्कुल मुसल्लिमा हकीकत है। और जब उस केस को अदालत में किया गया, तो आज तक अदालत उस केस को नहीं खोल रही, जबकि एक इतना बड़ा लीडर हमने जो है एक अदालत के मुतनाज़ा फैसले से, गलत फैसले से हमने खो दिया है। तो इस केस को फौरी तौर पे रीओपन करना चाहिए। इसी तरह इलेक्शन के लिए पीपल्स पार्टी हमेशा जमहूरियत की हामी रही है, और जमहूरियत के लिए जो स्ट्रगल, जो जद्दोजहद, जो लाजवाब कुर्बानियाँ, वो किसी और पार्टी में आपको नजर नहीं आती। हमने जब चेयरमैन साहब ने लास्ट ईयर फेब में ये लॉन्ग मार्च स्टार्ट किया था, और 8 मार्च को जब ख़त्म किया था इस्लामाबाद में, और उसके बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तहरीक उस दिन मूव की थी, और कहा था कि हम इस सिलेक्टेड हुकूमत का खात्मा करेंगे। वो करके दिखाया। पाकिस्तान में पहली मरतबा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए तब्दीली आई। और अब हमारा बिल्कुल ये सही है कि इलेक्शन ईयर है, इलेक्शन अपने टाइम पर हो, असम्बलीज अपनी मुद्दत पूरी करें, और उसके बाद जो आइन और कानून, पाकिस्तान का आइन और कानून कहता है, उसके मुताबिक इलेक्शन होना चाहिए। इसमें तो कोई दो राय होनी ही नहीं चाहिए। ना इलेक्शन आगे ना पीछे, अपनी मुद्दत में होना चाहिए। असम्बलियों को अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। और दहशतगर्दी से आपको खुद पता है, पीपल्स पार्टी की क़यादत, शहीद बीबी को जिस तरह पीपल्स पार्टी खुद मुतासिर है दहशतगर्दी से, क्या कहेंगे? देखिए, बिल्कुल ये मुसल्लिमा हकीकत है कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा दहशतगर्दी की मुखालफत की है। या दहशतगर्दी किसी भी शक्ल में, चाहे लसानियत की बेस पे हो, चाहे असबियत की, चाहे मजहब के लिबादा उड़े हो, हमने हमेशा इसकी मुखालफत की है। इस्लाम अमन का दर्ज देता है, इस्लाम सलामती का दर्ज देता है, और इस्लाम, आपने देखा कि इस्लामी जो तालीमात रही वो हमेशा
پرامن طریقے سے اسلام کو پھیلایا گیا. یہ سب وہ ایجنڈے ہیں جن میں پاکستان کو کمزور کرنے کی. اب آپ خود دیکھیں کہ اگر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر خارجہ اس چیز کی مخالفت کرتے ہیں اور جو طالبانائزیشن اس وقت ہماری جڑوں کو کھوکھلا کر رہی ہے, جو دہشت گردی کے حملے کر رہی ہے, اس کے خلاف بیان عمران خان کی جب سرپرستی کا بیان دیتے تو طالبان جو ہے وہ دھمکیوں پہ اتر آتے ہیں. کیوں؟ جب تک ان کی پرو یعنی ان کے حامی حکومت تھی جب تک تو وہ نہیں نکلے تھے. آج وہ صرف اس لیے نکل رہے ہیں کہ اس ملک میں جو سیکولر ہے, جو ہم سیکولرزم کی دعوت دیتے ہیں کہ تمام مذاہب کے رہنے والوں کو, تمام رنگ و نسل میں اور دین اسلام میں بھی جتنے بھی فرقے ہیں, تفرقے ہیں, وہ سب کو مکمل مذہبی آزادی ہونی چاہیے. ہم نہیں کہتے, قرآن کہتا ہے, اور اسی پہ ہماری تعلیمات ہیں. یہ اسلام ہمارا دین ہے, یہ ہمارے منشور کا حصہ ہے. لیکن آپ کس طریقے سے کسی کو اجازت دے سکتے ہیں کہ آپ اتر کے قتل و غارت کریں؟ آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس وقت بھی طالبان نے دھمکی دی تھی, اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کا, اور اس کے ساتھ لاتعداد ہمارے محبان وطن, اس کے ساتھ ہمارے لا انفورسز کے اداروں کو جو کچھ ہوا پوری قوم کو یاد ہے. تو ہم دہشت گردی کے ساتھ کسی بھی قسم کی نہ مذاکرات کر سکتے ہیں, نہ کوئی مفاہمت, بلکہ ان کا جو ہے سرکوبی سے میں سمجھتی ہوں ان کا سر کچل دینا چاہیے پوری قوم کو متحد ہو کے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے APS کا واقعہ بھی نہیں بھلا سکتے. تمام ان جو حملے ہوتے رہے ہماری تنصیبات پہ, ہمارے لوگوں پہ, ہمارے ایئرپورٹس پہ, اور اس طرح کے اب ہم متحمل نہیں ہو سکتے, اور ہمیں مل کر دہشت گردی کو اس ملک سے اکھاڑ کے پھینکنا ہے. ٹھیک ہے, اب آگے بڑھتے ہیں. آپ کو خود پتا ہے کہ آج عمران خان نے کہا ہے کہ میرے اوپر حملہ یعنی کہ وزیر آباد واقعے میں وہی لوگ ملوث ہیں جنہیں ہم اپنا محافظ سمجھتے ہیں. مطلب آپ بھی اس چیز کو سمجھتی ہیں, میں بھی سمجھتا ہوں کہ کس طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں. دوسری طرف رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عمران خان ڈرامہ کریں, اسے کوئی گولی شولی نہیں لگی. اس سے پہلے کی ایک فورنزک رپورٹ ہے, اس میں بھی یہ ظاہر نہیں ہوئے, کچھ ان کو دھاتی کچھ ٹکڑے ضرور لگے ہیں لیکن گولی کا وہیں بھی ذکر نہیں ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں بالکل, یہ تو ان کے اپنے جس صوبے میں ان کی حکومت ہے پنجاب میں, وہاں کی اپنے لیبارٹری کی جو فورنزک رپورٹ آئی ہے اس میں واضح طور پہ آیا, اور یہ تو اس وقت بھی پتا تھا کہ ایک بیچارہ بے گناہ جو تھا وہ شہید ہوا اور ان کے کنٹینر سے ہی گولی چلی. یہ بھی پتا تھا کہ کتنی آرام سے جا کے گاڑی میں بیٹھے, اگر کسی شخص کو گولی لگتی ہے تو اس وقت کیا وہ ویڈیوز نکال کر دیکھ لیں, وہ اس کا اتنا نارمل اور اتنا رد عمل نہیں ہوتا. اور پھر اس کے بعد آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کسی کو گولی لگتی ہے, زخم ہاسپٹل میں ہوتے ہیں, مندمل ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. لیکن یہ وہ شخص ڈرامے باز ہے جسے نہ گولی لگی, یہ تو رپورٹ بول رہی, میں نہیں بتا رہی, اور اس نے ڈرامہ کرتے ہوئے کبھی رائٹ سائڈ پہ کبھی لیفٹ سائڈ پہ پٹیاں باندھتا رہا, پلاسٹر کرتا رہا, اور آج جو ہے اداروں کو بدنام کرنے کے لیے ان پہ الزام لگا رہا ہے. یہ شخص کچھ بھی کر سکتا ہے, یہ جس کو بھی چاہے الزام لگا سکتا ہے, جس کو چاہے جھوٹ کہہ دے, جسے چاہے ڈاکو کہہ دے, جسے چاہے چور کہہ دے. اس کی بات وہی ہے کہ یہ چور مچائے شور, یہ خود چوری کرتا رہا, ڈاکے ڈالتا رہا, اور آج جو ہے وہ سب کو اور حتیٰ کہ ہمارے اداروں کو بھی نہیں چھوڑتا. آپ کو خود پتا ہے کہ معیشت بہتر آپ کے دور میں بھی نہیں ہے, حالات بہتر نہیں ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے دن بدن. آٹا 140 روپے, 150 روپے 1 کلو آٹا ہے. بہت ہی یہ کٹھن ہے کیونکہ یہ تو صوبائی سبجیکٹ ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ تو صوبے کا ہے, یعنی کہ فوڈ ڈپارٹمنٹ تو پوری اتھارٹی آپ کے اوپر ہے. اگر اسمگلنگ ہوتی ہے بھی, یہ بھی تو CM سندھ کی ذمہ داری ہے, وہ روکے. آٹا سستا نہیں ہے, آٹا بہت مہنگا ہے. عام بندے کی زندگی گزارنا اجیرن بنا دیا آپ لوگوں نے. دیکھیے جی, یہ ہم نے نہیں بنایا. آپ سابقہ حکومت کی کارکردگی اٹھا کر دیکھیں تو وہ خود بتاتے ہیں کہ جی ہم بارودی سرنگیں بچھا کے گئے, ہم نے جو IMF سے انہوں نے معاہدے کیے انہیں توڑ کے, اور کس طریقے سے اس وقت فوری طور پہ جب یہاں سے مارچ نکلا ہے تو آئل پرائسز کو کم کر دیا گیا تاکہ عوام کی توجہ حاصل کر سکے, اور ووٹ آف نو کانفیڈنس, یعنی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے, اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے آپ نے ملک کی بقا کو, ملک کی سلامتی کو, ملک کی معیشت کو داؤ پہ لگا دیا, اور خود کہتے گئے کہ جی ہم بارودی سرنگیں بچھا کے جا رہے ہیں. تو وہ جو IMF سے وعدے تھے وہ پورے نہ ہونے کی وجہ سے IMF کا بھی اعتماد جو ہے وہ متزلزل ہوا, اور اس نے جو ہے مزید آپ نے دیکھا کہ جو معیشت کو آج کے خطرات ہیں وہ یہی وجہ ہے
کہ وہ جو جھوٹ بولے گئے، جو وعدہ خلافی کی گئی، پاکستان میں تو کیے، پاکستان کے اداروں سے کیے، پاکستان کے عوام سے کیے، لیکن انٹرنیشنلی بھی جس طریقے سے انہوں نے کیا اس کا نتیجہ ہے اس میں. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سندھ میں جو بحران ہے، سندھ میں جو ابھی تک کافی سندھ جو ہے انڈر دی واٹر ہے، اور اس مرتبہ تو ویٹ کی فصل ہو ہی نہیں سکے گی کیونکہ جہاں گندم پیدا ہوتا ہے وہاں پانی کھڑا ہے. تو یہ انشاءاللہ گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی کہ یہ جو بحران ہے اس کو ختم کیا جا سکے اور آنے والے بحرانوں سے بھی نپٹا جا سکے. بڑی مہربانی شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کو پوائنٹ آف ویو تانو پوائنٹ آف ویو بریک جٹم جب بریک ہم پوتے